الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردانشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان اسی اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے آپسی معاملات کو ایک دوسرے پہ صلح اور مشورہ کرنے کے بعد انجام دینے کے لیے کہا، اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، کہ جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. معزز حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ شورا کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: والذین استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. اور وہ لوگ اللہ تبارک تعالیٰ کے بلانے کو قبول کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، وأمرهم شورى بينهم، اور ہر معاملات آپس میں باہمی صلح اور مشورے سے انجام دیتے ہیں،
وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو پیغام دیا ہے، بہت ساری چیزوں کی طرف اشارہ کیا مومنین کی، کہ وہ اللہ کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اور آپسی جو بھی معاملات ہے باہمی صلح اور مشورے سے انجام دیتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں خرچ کرتے ہیں۔ مجھے جو آپ کے سامنے جس چیز کی طرف آج کا جو خطبہ جمعہ ہے، پورا خطبہ جمعہ میرا باہمی صلح اور مشورہ، وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اس تعلق سے مجھے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک صفت یہاں بیان کی مومنین کی، کہ آپسی معاملات، چاہے وہ دنیاوی ہو چاہے وہ دینی امور ہو، ہر صورت میں ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے اپنے جو بھی معاملہ انجام دینا ہے یا جو بھی جس عمل کو بھی انجام دینا ہے، تو ایسی صورت میں دانشوران سے، علماء سے، جو اہل خیر ہیں یا جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے، عقل کی، عقل سلیم کی جن کو صلاحیت دی ہے، ایسے لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں، اور اس کام کو جو مشورہ ان کا صحیح لگتا ہے اس مشورے پر عمل کرتے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کوئی بھی کام انجام دیا جائے تب اسی صورت میں ایک دوسرے کا مشورہ، ایک دوسرے کی رائے لینا اور دینا، یہ چیزیں بہت اچھی ہیں۔ اس لیے کہ آدمی اگر خود اپنی رائے پر جمع رہے، ڈٹا رہے کہ میری رائے ہی صحیح ہے، تو یہ بالکل غلط چیز ہے۔ اس کی میں پوری آپ کے سامنے قرآن اور حدیث کی روشنی میں سیرت کے جو واقعات ہیں اس سلسلے میں کچھ باتیں رکھوں گا۔ دوسری جگہ پر اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا آپ پر بے شمار رحم و کرم ہے کہ آپ جو ہے وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، آپ کی صفت یہ ہے کہ آپ جو ہے ترخ رو نہیں ہیں، سخت مزاجی آپ کے اندر نہیں ہے۔ اسی لیے یہ لوگ اگر سخت مزاجی ہوتی تب اسی صورت میں آپ کے اطراف جو صحابہ اکرام ہیں وہ جمع نہ ہوتے۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، درگزر کیجئے، اللہ سے استغفار طلب کیجئے۔ اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور ہر معاملے میں مشورہ کیجئے، آپ ہر معاملے میں صلح اور مشورہ، باہمی اتفاق، ایک دوسرے کی رائے جاننے کی کوشش کریں، پھر اس کے بعد کسی ایک رائے پر اتفاق ہو کر اس عمل کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب کسی بات پر اتفاق ہو جائے، پختہ ارادہ ہو جائے، عزم ہو جائے کہ یہی کام صحیح ہے، تب اسی صورت میں اس کام کو اللہ کے حوالے کر دیجئے، اس کام کو اللہ کے حوالے کر دیجئے۔ اس سلسلے میں آپ قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے بے شمار جگہوں پر کہا ہے، یہاں تک کہ اللہ نے کہا اگر ماں باپ اپنے بچے کو دودھ جو مدت اللہ نے رکھی ہے اس سے پہلے ہی اگر باہمی صلح اور مشورے سے چھڑانا چاہیں، فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، کوئی ان پر گناہ نہیں ہے، آپس میں اتفاق چاہیے۔ آج کل کا جو ماڈرن زمانہ ہے کہ بچے کو دودھ پلانے سے اپنی حسن و جمال، اپنی جوانی ختم ہو جاتی ہے، اس لیے نہیں بلکہ شوہر اور بیوی، ماں باپ اپنے بچے کو کسی بھی غرض سے اگر دودھ چھڑانا وقت سے پہلے چاہیں، اگر دونوں اتفاق کرتے ہیں تب اسی صورت میں اللہ نے کہا فلا جناح علیہما، ان پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر معاملے میں کہا کہ آپ مشورہ کریں، آپ ایک دوسرے کی رائے کا احترام کریں، باہمی آپ اپنی رائے پر ڈٹے رہنے کے بجائے سامنے والے کی بات کو بھی سنیں۔ ہر ایک سے نہیں، ہر ایک کی رائے نہیں لی جائے گی، ہر ایک کا مشورہ قبول نہیں کیا جائے گا، بلکہ ایسے لوگ جو آپ کے ہمدرد ہیں، آپ کے خیر خواہ ہیں، ان کے پاس اللہ نے علم دیا ہے، صلاحیت دی ہے، ان کے پاس تجربہ ہے، ایسے لوگوں سے آپ کیا کریں، کسی بھی کام کو انجام دینے سے پہلے اس کام کو سامنے رکھیں،
پھر دو چار لوگوں سے صلح اور مشورہ کریں، پھر اس کے بعد کسی ایک رائے پر اتفاق کرنے کے بعد اس عمل کو انجام دیں۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے زوجین کے تعلق سے کہا، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِيمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، اگر زوجین میں، میاں بیوی میں انبن ہو جائے، نا اتفاقی پیدا ہو جائے، کوئی جھگڑا ہو جائے، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِيمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، ایک حکم میاں کی طرف سے شوہر کی جانب سے، وہ لوگ جو شوہر کے خاندان والے ہیں، اس میں صحیح عقل رکھنے والا دانشور آدمی، ایسے ایک کو جو انتخاب کیجئے، اور بیوی جو ہے اس کے خاندان والوں میں سے ایک کو کیجئے۔ انتخاب کر کے کریں گے کیا؟ حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا اِن يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا، اگر اللہ چاہے گا تو ان دونوں میں صلح اور مشورے کے بعد اتفاق ہو جائے گا، میاں بیوی مل جائیں گے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں بھی کہا کہ آپ صلح اور مشورے سے انجام دیں، صلح اور مشورے سے۔ سیرت کا اگر مطالعہ کریں گے، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ کسی بھی کام کو انجام دینے سے پہلے صحابہ اکرام سے مشورہ کیا کرتے، صحابہ اکرام سے مشورہ کیا کرتے۔ جنگ بدر کا واقعہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جنگ کے جیت جانے کے بعد جو قیدی آئے تھے بدر میں، ان قیدیوں سے کیا برتاؤ کیا جائے، کیا سلوک کیا جائے، کیا معاملہ کیا جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تو آپ نے کہا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول فدیہ لے کر چھوڑ دیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تو کہا، نہیں، اللہ کے رسول فدیہ نہیں لینا چاہیے، یہ ہمارے جنگ، یہ دشمن ہے، اسلام کی جو جنگ ہم نے لڑی ہے، حق و باطل کا معرکہ ہوا ہے، لہذا ان کو قتل کر دیا جائے، جو لوگ اس میں لڑنے اور قابل ہیں، بہادر ہیں، ایسے لوگوں کا قتل کر دیا جائے، باقی لوگوں کو ہم قیدی بنا لیں۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نرم مزاج تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کی رائے کو قبول کی، جبکہ آپ اللہ کے رسول ہیں، نبی ہیں، چاہتا تو اللہ تبارک تعالیٰ آسمان سے فرمان نازل کرتا کہ آپ جو ہے ایسا ایسا فیصلہ کریں، لیکن نہیں، بلکہ لوگوں کی رائے لی، جبکہ آپ نبی ہیں، ایک رسول ہیں، سب کچھ ہونے کے باوجود بدر کے موقع پر قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جانا چاہیے، رائے لی لوگوں سے، تو ابو بکر کی رائے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتفاق کیا، پھر اس رائے پر عمل کیا۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسرا حکم بعد میں نازل کیا کہ ابو بکر کے بجائے آپ عمر کی رائے کو قبول کرنا تھا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، دین کا معاملہ ہے، بدر جو ہے اسلام کی پہلی جنگ ہے، یہ دینی نقطہ نظر سے ساری چیزیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے لوگوں سے، صحابہ کرام سے مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد اس عمل کو انجام دیا، کسی ایک رائے پر آپ نے اتفاق کر لی، تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رائے پر عمل کیا۔ تو لہذا چاہے معاملہ چھوٹا ہو، چاہے معاملہ بڑا ہو، امت کا اگر معاملہ ہے، اجتماعی معاملہ، قوم کا اگر معاملہ ہے، تب اسی صورت میں ہمیشہ لوگوں کو مشورہ کرنا چاہیے، ہمیشہ لوگوں کو اہل خیر سے، اہل علم سے، دانشوران سے، جو عقل سلیم رکھتے ہیں، ایسے لوگوں سے ہمیشہ مشورہ کرنا چاہیے کہ امت کے حق میں کون سا مشورہ بہتر ہوگا، امت کے لیے، اس کی باگ ڈور، اس کے اقتدار پر سنبھالنے کے لیے کیسے جو ہے رائے پر عمل کرنا چاہیے، ایسے لوگوں سے مشورہ، ہر ایرے غیرے سے، ہر آدمی سے، آوارہ گردوں سے مشورہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اہل علم سے لیا کرتے تھے، تجربے کار لوگوں سے مشورہ لیا کرتے تھے، کہ جو دین کے خیر خواہ ہوں، جو امت کے لیے خیر خواہ ہوں، ایسے لوگوں سے مشورہ کرنا چاہیے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے، اسی طریقے سے بدر کے واقعے کے بعد، ایک سال کے بعد احد کا واقعہ پیش آیا، جنگ احد کا، جو لوگ بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے، اس لیے کہ بدر کے معاملے میں، بدر کی جنگ میں کسی بھی صحابی کو یہ قید نہیں لگائی تھی کہ سب کو شرکت کرنا ہے، اتفاقا اچانک ہو گئی، لیکن احد میں جو ہے، جو لوگ بدر میں شریک نہیں ہوئے، ان کو افسوس تھا کہ ہم احد میں ضرور جو ہے شرکت کریں گے اور اس کا بدلہ چکائیں گے۔ تو احد کا جیسے ہی وقت آیا تو کچھ صحابہ کا مشورہ تھا کہ ہم جو ہے مدینے کو چھوڑ کر نکلیں گے، مدینے سے باہر نکل کر جنگ کریں گے، کسی کا مشورہ تھا کہ نہیں، ہم مدینے میں رہ کر ہی کریں گے، اس لیے کہ ہمارے
بیوی بچے خاندان سب بستا ہے، لہذا ان کی حفاظت بھی ہو جائے گی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کرام کا جو مشورہ تھا، کچھ ہی دور کے فاصلے پر احد کا جو پہاڑ ہے، احد کا جو میدان ہے، وہاں پر مدینے سے نکل کر آپ نے صحابہ کرام کے مشورے پر جنگ احد انجام پائی۔ تو اس طریقے سے آپ سیرت کی پوری تاریخ پڑھیں گے تو ہر موقع پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے مشورے کو قبول کیا ہے۔ اس کے بعد آگے مرحلہ آگے دیکھیں، خندق کا جو واقعہ پیش آیا، خندق ایک ایسی جنگ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گڑھا کھودا، خندق جس کو کہتے ہیں، یہ عربوں میں مشہور نہیں تھا، یہ عربوں کے اندر یہ ساری چیزیں معروف نہیں تھی کہ ہم جنگ کے میدان میں آ کر اتنا بڑا گڑھا کھود دیں کہ جنگ جو ہے سامنے دشمن اس گڑھے کو پار نہ کر پائیں۔ یہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا جس پر آپ نے عمل کیا، کہا اللہ کے رسول ہم جو ہے فارس میں اس طریقے سے کیا کرتے ہیں، آپ کیجئے، آپ کامیاب ہوں گے اس میں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر عمل کیا اور وہ خندق کی جنگ جیتے بھی آپ۔ یہ پہلی بار تھا عربوں کے سامنے اتنا بڑا حربہ جنگ کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا تھا۔ چاہتے تو خود اپنی رائے قائم کر سکتے تھے، ایک نبی ہیں، ایک رسول ہیں، آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کے لیے ہادی اور رہنما بنایا، لیکن اس کے باوجود بھی صحابہ اکرام کی رائے کو آپ نے قبول کیا، آپ رائے کا احترام کیا کرتے تھے، ان کی رائے کو عمل کرتے تھے، جو مناسب لگتی اس رائے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمل پیرا ہوتے تھے۔ اسی طریقے سے مزید آگے بڑھیں، صلح حدیبیہ کا موقع ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صحابہ اکرام کو لے کر مکہ کا عمرہ کے لیے گئے، لیکن حدیبیہ کے مقام پر کفار مکہ نے روک دیا، کہا آپ اس سال عمرہ نہیں کریں گے۔ یہ سارا واقعہ تفصیلی آپ کو معلوم ہے، مجھے جو اس واقعے سے بتانا یہ ہے کہ جب روک دیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ آپ یہیں بال کٹوا لیں اور احرام اتار دیں، اپنے جو جانور اس وقت لائے تھے وہ وہیں پر ذبح کر دیں۔ تو صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مشورے پر عمل کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو جاتے ہیں، ادھر ادھر گھومتے ہیں، صحابہ اکرام سے مشورہ لیتے ہیں، تو جیسے ہی گھر کو جاتے ہیں صلح حدیبیہ کے واقعے کے وقت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بیوی موجود تھی، آپ نے ان کے پاس حجرے میں گیا تو کہا اللہ کے رسول کیا ماجرا ہے، پریشان ہے؟ تو کہا بات ایسی ایسی ہے کہ لوگ میری اس بات پر عمل نہیں کر رہے۔ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ اللہ کے رسول ایسا کیجیے، آپ بجائے اس کے کہ آپ حکم دیں، کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہو جائیے، کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہو جائیے، بال منڈوائیے، آپ اپنے سر کے بال نکلوا دیجئے، اور اس کے بعد اپنے کپڑے احرام کے کپڑے نکال کر بدل لیجئے آپ۔ تو سارے صحابہ اکرام آپ کے سارے صحابہ اکرام آپ کی پیروی کرتے ہوئے اسی طریقے سے عمل کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ بہت اچھا لگا، تو آپ ویسے ہی گئے، جا کر اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر صحابہ اکرام کو جمع کیا، سب سے پہلے سر کے بال نکل آئے، اس کے بعد احرام کے کپڑے بدلوائے، تو سارے صحابہ اکرام بغیر کسی کہنے کے سب اس رائے پر عمل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہوئے سارے لوگوں نے بال نکلوائے۔ تو یہ مشورہ ہے اسلام میں، مشورے کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ کسی کو چھوٹا، کسی کو بڑا یہ نہ سمجھے، بلکہ آدمی کی ذات کو، شخصیت کو پہچانے کہ یہ ہمارے لیے کتنا خیر خواہ ہے، ہمارے اپنے دین کے لیے کتنا خیر خواہ ہے، ہماری قوم کے لیے کتنا خیر خواہ ہے۔ اس ناحیے سے دیکھ کر آدمی کی رائے کو قبول کیجئے۔ اس بات پر صلح اور مشورے کے بعد جو بھی کام انجام پاتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو سیدھا راستہ دکھلا دا، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، کہ آپ کسی بات پر اتفاق کرتے ہیں تو اس کے بعد اللہ کو بھروسہ کیجئے، پختہ ارادہ کیجئے، عزم کیجئے، پھر اس کے بعد اس کام کو انجام دیجئے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کام کو پورا کرنے والا ہے۔ اتنی بڑی اہمیت ہے اسلام میں، صلح اور مشورے کی اتنی بڑی اہمیت ہے اسلام میں۔ تو لہذا آج ضرورت ہے کہ آج ہر معاملہ ہمارا صلح اور مشورے سے ہو، صلح اور مشورے سے ہو۔ بدقسمتی یہ ہے کہ آج کوئی آدمی صلح مشورہ کرنا نہیں چاہتا، یہ تو دور کی بات ہے، لیکن سب چاہتا ہے کہ میری بات سارے لوگ مانیں۔ صلح اور مشورہ تو دور کی بات ہے، سارے لوگ چاہتے یہ ہیں کہ میں جس رائے پر قائم ہوں سارے لوگ اسی رائے پر قائم ہو جائیں، میں جو چاہوں وہ ہو جائے، میں جو کروں اسی پر عمل کریں۔ یہ غلط بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں کہا، آپ کو بھی روکا ہے، کہا اے اللہ کے رسول، صحابہ کرام نے کسی جنگ کے موقع پہ کہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا
غالباً خندق کا موقع ہے یا کسی اور موقع پہ کہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہا پڑاؤ اس جگہ ڈالا جائے۔ صحابہ اکرام نے کہا اللہ کے رسول، یہ آپ کا حکم ہے اللہ کی جانب سے یا ایک مشورہ ہے؟ کہا مشورہ ہے۔ کہا غلط بات ہے، وہاں ڈالیے آپ پڑاؤ، وہاں ڈالیے، پانی قریب ہے ہم کو، جو ہے کنواں قریب ہے۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رائے بدلتے ہوئے وہاں کا۔ اسی طریقے سے کھجور کے اندر جو ایک کھجور کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ دیا تھا کہ کھجور کو جس طریقے سے نر اور مادہ کو ملایا جاتا اس کو نہ کیا جائے، تو اس سال جس میں آپ نے مشورہ دیا تھا کہ یہ نہ کیا جائے تو فصل کم ہوئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ کہا کہ آپ اپنے مشورے پر عمل کیجئے، اپنی بات پر عمل کیجئے۔ تو یہ ہوتا ہے اسلام میں مشورے کی اہمیت، یہ ہوتے ہیں اسلام میں ایک دوسرے کی رائے کا احترام۔ لیکن آج دین تو دین، دنیا میں دین میں سارے باتوں میں مشورہ اس بات پر کوئی نہیں لیا جاتا، حکم صادر کیا جاتا ہے کہ میری رائے پر عمل کیا جائے، میں جو چاہوں وہ ہو جائے گا، میں جس بات پر کہوں گا وہ ہونا ہی ہے، چاہے وہ غلط ہو، چاہے آئندہ نقصان ہو، چاہے قوم برباد ہو، چاہے اقتدار چلا جائے، علم چلا جائے، قوم جو ہے برباد، ساری چیزیں جو ہے، لیکن میری رائے سب کے اوپر، یہ نقصان ہے۔ آگے دیکھیے سیرت میں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مانعین زکوٰۃ کے ساتھ، زکوٰۃ کا انکار کرنے والے جب اعلان کیا کہ ہم زکوٰۃ فلاں فلاں نہیں دیں گے، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ اکرام کو مشورہ کیا، باقاعدہ مجلس شورا کے نام سے کمیٹی ہوتی تھی کہ جس کے اندر اہل علم، اہل دانشور، مفکرین، ایسے لوگوں کی کمیٹی ہوتی تھی، ایسے لوگوں کو قائم کرتے تھے کہ اگر میں غلط رہوں گا تو یہ لوگ مجھے مشورہ دیں گے، یہ لوگ مجھے تنبیہ کریں گے، مجھے اصلاح کریں گے میری اپنی رائے پر۔ اس طریقے سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مانعین زکوٰۃ کے سلسلے میں مجلس شورا سے کہا کہ آپ کی کیا رائے ہے؟ تو صحابہ اکرام نے مشورہ دیا کہ مانعین زکوٰۃ کے ساتھ، زکوٰۃ کے انکار کرنے والوں کے ساتھ جنگ نہ کرے۔ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں، زکوٰۃ اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے، زکوٰۃ اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اونٹ کے ساتھ رسی، اونٹ کے ساتھ رسی اگر زکوٰۃ میں دی جاتی تھی، اگر آج میرے زمانے میں صرف اونٹ دیتے ہیں رسی نہیں دیتے، تو اس رسی نہ دینے کی بنیاد پر میں ان لوگوں سے جنگ کروں گا۔ یہ ابو بکر کی رائے تھی۔ بعد میں چل کر صحابہ اکرام کو معلوم ہوا کہ یہ بالکل صحیح ہے، اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے جس پہ لوگ جو ہے غلط جو ہے استعمال کر رہے ہیں۔ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے پر مشورہ کیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں دیکھیں، جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا آخری زمانہ تھا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا، لوگوں یہ مجلس شورا ہے میری، یہ کچھ لوگ ہیں جس کا میں انتخاب کروں گا۔ چھ لوگوں کا انہوں نے انتخاب کیا، کہا کہ میرے بعد ان چھ لوگوں میں سے کسی ایک کو خلیفہ منتخب کرنا، جو کہ عشر مبشرہ میں سے تھے پورے کے اکثر و بیشتر، چھ لوگوں میں سے کسی ایک کو خلیفہ منتخب کرنا۔ تو ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کو سن کر لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، تو اس کے بعد انہی چھ لوگوں میں سے ایک کو خلیفہ کا انتخاب کیا گیا۔ تو یہ ہے مجلس شورا۔ آج تک جو بھی اسلامی ممالک ہیں ان میں مجلس شورا کے نام سے آج بھی ایک کمیٹی قائم ہے، جس میں لوگ یہی کہیں گے کہ جو بھی قوم کے نظریے سے جو فیصلہ صادر ہوگا سب سے پہلے ان کے پاس جائے گا، اگر وہ دیکھتے ہیں امت کے حق میں بہتر ہے تب ٹھیک، اگر نہیں ہے تو حاکم کو سامنے وہ جا کر کہیں گے کہ آپ کی بات فلاں فلاں چیز میں ہے، قرآن کے حکم کے مطابق یا اللہ تبارک تعالیٰ کا کوئی حکم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حکم ہے، اس میں کوئی مشورہ نہیں کیا جائے گا، اس معاملے میں کوئی صلاح نہیں لی جائے گی، اس معاملے میں کوئی اتفاق نہیں کیا جائے گا، بلکہ صلاح اور مشورہ اس میں ہوگا، جیسے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا زوجین کے معاملے میں، امت کا اجتماعی مسئلہ ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں ملتا ہے، ان سارے واقعات میں اگر ہے تب ان معاملات میں جو ہے مشورہ کیا جائے گا اہل علم سے، اہل دانشوران سے، مفکرین سے، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس میں خیر رکھا ہے، یہ برکت والا معاملہ ہے، یہ برکت ہی برکت ہے کہ جس معاملے میں اہل علم ہو، مفکرین ہو، دانشوران ہو، قوم کے ہمدرد لوگ ہو، ایسے لوگ ہمدردی اپنی قوم کی رکھتے ہو، مفکرین اپنی فکر کے ساتھ کہ قوم کو کیسے آگے بڑھائیں گے، ایسے لوگوں سے صلاح مشورے کے بعد جو بھی عمل اتفاق سے عمل انجام دیا جائے، تو اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کو انجام تک پہنچاتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مشورے کے تعلق سے کہا ہے کہ ہر صورت میں، ہر چیز میں، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، مشورہ کیا جائے۔ پھر اسی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشورے کے بعد جو بھی رائے آپ قائم کریں گے
اس کے بعد استخارے کا حکم دیا ہے، اس کے بعد استخارے کا حکم دیا، لیکن سب سے پہلے اپنی ذاتی رائے پر کبھی بھی کسی بھی چیز میں عمل نہ کریں، کسی بھی چیز میں عمل نہ کریں ذاتی رائے پر کبھی بھی، کہ میری جو رائے ہے وہ ہمیشہ ہے۔ بدقسمتی یہی ہے آج، چاہے وہ گھریلو معاملہ ہو، چاہے چھوٹا معاملہ ہو، چاہے ہمارا بیرونی ہو، چاہے ہمارا قومی ہو، چاہے ہمارا ملی ہو، چاہے ہمارا سیاسی ہو، سب یہی چاہتے ہیں کہ میری رائے پر قائم ہو جائیں، سب میرے پیچھے آنے لگے، سب میں جس رائے پر قائم ہوں وہ سب صحیح ہے۔ یہ بات غلط ہے، یہ بالکل غلط ہے۔ اسلام اس کی نفی کرتا ہے، اسلام اس سے منع کرتا ہے کہ آپ کی رائے کا صحیح ہونا یا غلط ہونا ضروری نہیں کہ آپ صحیح کریں۔ سامنے رکھے لوگوں کے، مشورہ کریں لوگوں سے، لوگوں کو بٹھائیں، دانشوران کے ساتھ بیٹھیں، مفکرین کے ساتھ صلاح مشورہ کریں، آپ قوم کے ہمدرد کے ساتھ بیٹھیں، بات کریں، جو بھی رائے قائم ہو اس پر اتفاق کرنے کے بعد کسی ایک رائے پر اتفاق کریں۔ یہ اسلام کا طریقہ ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، صحابہ اکرام کا، امت کا، اسلاف کا یہی طریقہ رہا۔ عمر بن عبدالعزیز نے بعد میں چل کر، آگے چل کر سب سے پہلے خلیفہ بننے کے بعد مجلس شورا سے کہا تھا، مجلس شورا سے ہر ہمیشہ خلفاء راشدین دیکھیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، عمر ہو، عثمان، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، اس کے بعد کے خلفاء کا معاملہ ہو، سب سے پہلے خلیفہ بننے کے بعد کہتے، اگر میں تمہیں کسی بات کا حکم دیتا ہوں اگر وہ قرآن اور حدیث کے خلاف ہو تب ایسی صورت میں بالکل حق ہے کہ آپ مجھے ٹوکیں، تنبیہ کریں، مجھے بتلائیں کہ میں یہ حکم جو ہے قرآن اور حدیث کے خلاف کر رہا ہوں۔ تو آپ کو بے شمار واقعات ملیں گے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں لوگ آ کر بھری مجلس کے اندر عورتیں آ کر کہتی ہیں خلیفۃ المسلمین آپ کا یہ حکم غلط ہے، بالکل برحق ہے، سچا معاملہ ہے، سب کے سامنے لوگ کہتے ہیں خلیفہ آپ نے یہ فیصلہ میرے حق میں غلط کیا، اختیار تھا لوگوں کو۔ یہ کہتے ہیں اسلامی خلافت، یہ ہے خلافت۔ خلافت کا وسیع مفہوم یہی ہے کہ آپ جو ہے صلاح مشورے کے بعد، کسی رائے پر اتفاق ہونے کے بعد اس عمل کو انجام دیا جائے۔ اگر آپ خلافت نہیں ہے، مثال کے طور پہ گھر ہے ہمارا، چھوٹا معاملہ ہے، گھر ہے ہمارا، اس میں بھی آپ اپنی بیوی سے مشورہ کریں، اس میں بھی آپ اگر بچوں کو مناسب سمجھتے ہیں تو مشورہ کریں۔ ایسا نہیں کہ میں ہی سارا حکم صادر کرتا رہوں اور میں ہی جو ہے سب کچھ ہوں، نہیں، یہ بھی غلط بات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھ کر دیکھیے، آپ جو ہے اپنی بیویوں کا کس کے طریقے سے احترام کیا کرتے۔ صلح حدیبیہ کی جو واقعے کی مثال دیا میں نے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر آپ نے اس مشورے پر عمل کیا جو کہ آپ کو مناسب لگا تھا۔ تو لہذا رائے کا ہر ایک کا احترام کرنا ضروری ہے۔ تو آج ہمیں جو ہے چاہے چھوٹے ہو، چاہے بڑے ہو، چاہے ہم عمر میں کم ہوں یا زیادہ ہوں، لیکن اگر مناسب لگتا ہے کہ اس کی رائے کا احترام ہے، اگر وہ آپ کے سامنے مناسب ہے، ہمدرد ہے، تب ایسی صورت میں آپ اس کی رائے کا بالکل خیال کیجئے، آپ اس کی رائے کا احترام کیجئے، آپ اس رائے کا یہ جو ہے احترام کر کے اس کی رائے کو صحیح مانیے، اور اس کے بعد اگر کسی جگہ مناسب لگے تب ایسی صورت میں اس پر عمل انجام دینے کی کوشش کیجئے۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ آپ جو ہے ہمیشہ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، آپس میں مشورہ کریں، صلح کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہر جگہ پر اس بات کی جو ہے تاکید کی ہے کہ ہر ہمیشہ آپ صلح مشورے سے کوئی بھی کام انجام دینا ہو، کوئی بھی کام کرنا ہو، تب اسی صورت میں آج تک اس چیز کو جاری و ساری ہے، آج تک مجلس شورا کے نام سے یہ چیز جاری ہے کہ اہل علم کی ایک کمیٹی ہوتی ہے باقاعدہ، جہاں پر اہل علم مشورہ دیتے ہیں کہ امت کے حق میں یہ فیصلہ جو آپ کر رہے ہیں حاکم وقت، یہ بہتر ہے یا نہیں ہے۔ اگر بہتر ہے تب اسی صورت میں وہ ہاں کہہ دیتے ہیں، اگر نہیں ہے تب اسی صورت میں اعتراض کرنے کا ان کو حق ہے، حاکم وقت سے کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ امت کے حق میں بہتر نہیں ہے۔ تو یہ کہتے ہیں صلاح مشورہ، یہ کہتے ہیں باہمی اتفاق، یہ کہتے ہیں آپس میں بھائی چارگی۔ اس معاملے کو جو بھی انجام دیتے ہیں اس کے بعد معاملہ اچھا ہونا نہیں ہونا یہ اللہ کا معاملہ ہے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، آج دیکھیں امت کا جو بھی معاملہ ہے، چاہے ذاتی ہو، گھریلو ہو، سماجی ہو، نجی معاملہ خاندانی ہو، سارا معاشرتی ہو، سماجی سیاسی، ہر پہلو پہ دیکھیں آپ کس کس طریقے سے امت آج بکھری ہوئی ہے، کس کس طریقے سے امت آج پورا انتشار کا شکار ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم گھر میں آپس میں مشورہ نہیں کرتے، ہم خاندان میں آپس میں مشورہ نہیں کرتے، کسی کی صلاح لینے کے لیے تیار نہیں ہے، کسی کا مشورہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہر چیز، ہر جگہ پر، ہر موڑ پر، ہر ہمیشہ اپنا ہی فیصلہ صادر کرنا چاہتے ہیں کہ یہ قول فیصل ہے،
یہ آخری حکم ہے میرا کہ اس بات پر عمل کرنا ہے، اسی وجہ سے معاملات بگڑتے ہیں۔ لیکن ان سب کے باوجود معاملہ اگر بگڑ جائے تب بھی ہم اپنی رائے پر خراب ہے، یا ہے کہ میری رائے غلط ہے، اس کو ماننے کے لیے تیار بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ انانیت ہے میرے اندر، میرے اندر انانیت ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں، یہ میں قال انا خیر من، شیطان نے کہا تھا نا کہ میں سب سے بڑا ہوں، میں سب سے بہتر ہوں۔ نتیجہ کیا ہوا اس کا؟ آج تک قیامت تک اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے بعد بھی، قیامت تک دھتکارا ہوا ہے، قیامت کے بعد بھی انجام کیا ہوگا اس کو؟ دنیا سے چلے جانے کے بعد جب قیامت قائم ہوگی وہاں بھی اللہ تبارک تعالیٰ اس کو دھتکارے گا۔ تو کیا ہم اسی صف میں شامل ہونا چاہتے ہیں اپنے آپ کو؟ گھریلو معاملے میں ایسا ہے تو باہر قومی معاملے میں دیکھیں، کوئی کسی کی رائے پر قائم ہونا نہیں چاہتا، کوئی کسی کی بات قبول کرنا نہیں چاہتا، کوئی کسی کی جو ہے صلاح لینا نہیں چاہتا، سب اپنی رائے قائم کرنا چاہتے ہیں، سب اپنا مشورہ دینا چاہتے ہیں۔ ہاں، مشورہ لینے کے بعد یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ ہر ایک کا مشورہ قبول کریں۔ مشورہ اگر جس سے لے رہے ہیں آپ، ہاں مشورہ دے دیں آپ، لیکن اس رائے پر اگر میں نے کسی سے مشورہ لیا ہے تو یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ میں ان کے مشورے پر عمل کروں، یہ بھی نہیں ہے اسلام میں حکم۔ مناسب اگر لگتا ہے تب ایسی صورت میں میں اس مشورے پر عمل کروں گا۔ اسلام دیکھے کتنی باریکی کے ساتھ کہا ہے کہ سارے لوگوں کا مشورہ قبول نہیں کیا جائے گا، مناسب جو ہوگا اس مشورے پر عمل ہوگا، اس مشورے پر عمل کیا جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مشورہ دینے والا یہ سمجھے کہ میرا مشورہ غلط ہے، بات ایسی نہیں ہے، مشورہ لیا جائے گا لیکن سب کے مشورے کو قبول کرنا اسلام نے روکا ہے اور اس سے منع کیا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، پوری سیرت کے اندر دیکھیں آپ صحابہ اکرام کی رائے کا کس طریقے سے آپ احترام کیا کرتے تھے، چاہے وہ بڑے ہوں چاہے چھوٹے ہوں۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، پیغمبر ہیں، جن کے ہر موڑ پہ اللہ تبارک تعالیٰ تنبیہ کرتا ہے، لیکن اس معاملے میں امت کے لوگوں کو، امتیوں کو، ان کی رائے کو، ان کے جو ہے صلاح مشورے کو کتنی اہمیت دیتے تھے، اس پر عمل کرے۔ اس لیے کہ اس رائے پر، ان کے مشورے کو قبول کرنے کے بعد جو بھی مناسب لگے گا اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم، اللہ کے سپر کر دینا چاہیے، اس کے بعد ہمارا معاملہ نہیں ہے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جو بھی خیر خواہ لگے، ہمدردی لگے، اچھا لگے، اس کے بعد ہم اس کو اپنانے کے بعد اس معاملے کو انجام تک پہنچانا یہ اللہ کا کام، اس معاملے کو آخر تک لے جانا یہ اللہ کا کام ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ پورا کرے گا، یہ اس کا بھروسہ۔ اس طریقے سے آدمی کو عمل کرنا چاہیے۔ تو لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم ہر معاملے میں، چاہے چھوٹے سے چھوٹا ہو چاہے بڑے سے بڑا ہو، چاہے ہمارا گھریلو ہو چاہے ہمارا امت کا اجتماعی مسئلہ ہو، انفرادی ہو یا اجتماعی، ہر صورت میں ہر موڑ پہ آدمی کو مشورہ کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ باہمی مشورہ لینا اور دینا اسلام میں بڑی اہمیت ہے، اس کو لینے کے بعد جو بھی مناسب لگے اس رائے پر عمل کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے بعد جو بھی عمل کیا جائے گا اس کو انجام تک پہنچائے گا، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا کام ہے۔ بس انہی چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے اسلام اور ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ رب حریم